حضور انہوں نے آگے لکھا ہے کہ انبیاء کی تین قسمیں ہیں، تشریحی نبی، مستقل نبی اور غیر مستقل یعنی ذیلی نبی. حضور ان کا فرق کیا ہے؟ تشریحی نبی وہ جس پہ شریعت اترے، جیسے حضرت صلی اللہ علیہ وسلم، ہاں جی، اور اس سے پہلے بھی تھے جی، اور مستقل نبی جو اپنی ذات میں نبی ہوں، بنائے گئے ہوں کسی دوسرے نبی کی مطابقت کے فضل کے نتیجے میں، ان کو نبی نہ بنایا جائے. جیسا کہ حضرت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے پہلے حضرت موسیٰ کی امت میں کثرت سے نبی پیدا ہوئے جی، اور ان نبیوں نے حضرت موسیٰ کی کوئی تعریف نہیں کی. حضرت عیسیٰ نے کسی ایک جگہ بھی حضرت موسیٰ کی تعریف کی ہو تو مجھے دکھائیں جی. اس کا مطلب یہ ہے کہ موسیٰ کے عشق کی وجہ سے ان کو نبی نہیں بنایا گیا تھا، وہ اپنی ذات میں اللہ تعالیٰ کو پسند تھے اس لیے ان کو نبی بنا دیا گیا جی. لیکن حضرت مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام یہ تیسری قسم ہے، یعنی ایسا نبی جو کسی پہلے نبی کے وسیلے سے نبی بنایا گیا ہو، اس کے عشق کی وجہ سے نبی بنایا گیا ہو، اس کی اپنی ذات نہ رہے، وہ اس میں کھویا جائے، اس کو ذیلی نبی بھی کہتے ہیں اور غیر تشریحی نبی بھی، جو نام بھی رکھ لیں، مگر یہ قسم پہلے موجود نہیں تھی. یہ قسم صرف رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے آنے کے بعد حضرت مسیح موعود کی صورت میں پہلے ظاہر ہوئی ہے جی. ٹھیک ہے جی، جزاک اللہ سر. اگر اجازت ہو